السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں بادشاہ ڈی، اس وقت موجود شبیر چوک پہ۔ بتانا چاہوں گا کہ رات رقبے سے برسات چل رہی تھی۔ بتانا چاہوں گا کہ اس برسات سے یہاں پہ جو آپ میری عکم دیکھ رہے ہیں، یہ ایک تالاب کا منظر پیش کرا ہے، یہ میونسپل کارپوریشن کی نہلی کا منظر ثبوت ہے۔ بتانا چاہوں گا کہ اس برسات سے تمام یعنی کہ جو روڈ ہیں، جس میں علی آباد روڈ ہے، آپ کے جنار روڈ ہے، سینما روڈ ہے، وہاں بھی جائیں وہاں پہ پانی ٹھہرا ہوا ہے، ان کے عملے کہیں بھی ضائع نہیں ہے۔ ابھی آپ کو دیکھ رہے ہیں میری عکم میں، یہ جو شبیر چوک پہ ایک تالاب کا منظر پیش کر رہا ہے، اور یہاں پہ لوگوں کو آنے جانے کے لیے سخت تکلیف کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ عوامی حلقوں نے، شہریوں نے مطالبہ کیا میئر اسلام گزارے سے واپس نوٹ لیا جائے، پانی نکالا جائے تاکہ ہم بہتر طریقے سے رہ سکیں۔ تو جس چاہوں گا دیکھتے رہیے، ویسا بھی ہم سب۔